बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन एंड वेलकम बैक टू STN TV। नाजरीन, अल्प अरसलान बोलम 31 पार्ट 5 के आगाज़ में हम देखेंगे कि ज़रें खातून कासिद को ख़त देती हैं और कहती हैं कि इसे फ़ौरन बुखारा पहुंचाओ, और सफ़री खातून ने कहा है कि ये एक अहम ख़त है, समझ गए, कोई वक्त ज़ाया ना करे। इसी के साथ वो कासिद वहाँ से रवाना हो जाता है। ये सब कुछ औके खातून बालकनी पर खड़े देख रही होती है। इसी दौरान आवर वहां आता है और ज़ैरन खातून से पूछता है कि यहाँ पर क्या हो रहा है, क्या आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है, मैं आपका काम कर सकता हूँ। इस पर ज़ैरन खातून कहती है नहीं, मैं खुद कर लूँगी, और ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है और आवर उसे जाता देखता ही रह जाता है। दूसरी जानिब हम देखते हैं कि अल्प अरसलान जंगल में सांपों को देख रहे होते हैं और कहते हैं कि इनका ताल्लुक यहाँ से नहीं है, मैंने इसे पहले यहाँ पर नहीं देखा, क्या आप लोगों में से इसे कोई जानता है? तो सुलेमान कहता है नहीं, और बाकी सिपाही भी यही जवाब देते हैं। फिर सुलेमान कहता है फिर इन सांपों को जानबूझकर यहाँ फेंका गया होगा। इस पर अल्प अरसलान कहते हैं इसका मतलब तो यही है, घोड़े भागे नहीं हैं, भगाए गए हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सुरमरी बाजार दिखाया जाता है, जहाँ पर अरसलान यूसुफ दाखिल होता है और अपना घोड़ा एक हिफाजत पे मामूल लड़के को पकड़ाकर आगे चल देता है। जिसके बाद एक और आदमी आता है और कहता है कि अरसलान यूसुफ, मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे और वासपुर अकान में भी सब खैरियत से होंगे। इस पर अरसलान यूसुफ कहता है ताजिर मुमताज़, मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है, आपको देखकर खुशी हुई। बुखारा के हर ताजिर से कहो कि अरसलान यूसुफ बिल्कुल ठीक है, सुरमरी बाजार के साथ सल्जोकों के मसाइल हैं, काराहान को मुतासिर नहीं करेंगे, इनसे कहो फिक्र मत करें, अपना ख्याल रखना। इस पर ताजिर मुमताज़ वहां से चला जाता है। इसी दौरान दूसरी जानिब से गेरागोर आता है और सिपाहियों से कहता है कि क्या कमांडर अलेक्जेंडर और माथियोस वापस आए हैं? तो सिपाही कहता है अभी तक नहीं आए जनाब। ये सुनकर गेरागोर कहता है इस वक्त तक तुम कहाँ हो अलेक्जेंडर, आखिर क्या करते फिर रहे हो तुम? इसी दौरान अरसलान यूसुफ गेरागोर के पास आता है और अरसलान यूसुफ को देखकर गेरागोर कहता है अरसलान यूसुफ, यहाँ पर कैसे आना हुआ? मैं ये देख रहा हूँ कि अल्प अरसलान ने अपने ससुर को आज़ाद करने का फैसला कर दिया है। इस पर अरसलान यूसुफ कहता है वो कल मेरी बेटी से शादी कर रहा है इंशाअल्लाह। अल्प अरसलान बे ने वही किया जो मुझे करने की ज़रूरत थी, इसने मुझ पर एतमाद किया। इस पर गवर्नर कहता है बहुत खूब, ये तो बहुत अच्छा हो गया, लेकिन अगर तुम अब आज़ाद और महफूज हो तो फिर अपना काम जारी रखो, वासपुर अकान में मेरे कान और आंखें बनोगे तुम। यनाल बेबी हमारी तरफ झुकता हुआ नजर आ रहा है, आपके साथ हमारी तिजारत अभी भी जारी रहेगी, आपका शुक्रिया। मैं सल्जोकों पर अंदर से वार करूँगा, इनके दिल के जरिए इन पर वार करूँगा। इस पर अरसलान यूसुफ कहता है तुमने मुझे अल्प अरसलान के खिलाफ कर दिया है और मैं वो जंग हार गया। अल्प अरसलान अब मेरा रिश्तेदार है और मैं सिर्फ इसका साथ दूंगा, समझ गए तुम? इसका मतलब ये है कि ये सुनकर आपके दिल को धचका लगेगा, क्योंकि मैं और मेरी बेटी इसके दिल में रहती है। इसके मुताबिक अपना हिसाब लगाइए आप। इसी दौरान बाजार में यनाल बेबी एक जानिब खड़ा इन दोनों की आपस में मुलाकात होते देख रहा होता है और बात को समझने की कोशिश कर रहा होता है कि आखिर अरसलान यूसुफ था ही गद्दार। दूसरी जानिब औके खातून ज़रिन के पास आती है और ज़रिन उसे देखकर रुक जाती है। ज़रिन से पूछती है कि तुमने एलची को जो ख़त दिया है उसमें क्या लिखा हुआ था, तुमने ये किसको भेजा है? इस पर ज़रिन कहती है मैं नहीं जानती उसमें क्या लिखा था, लेकिन वो ख़त बुखारा भेजा गया है। सफरी खातून ने कहा कि बुखारा महल में पहुंचा दो, इसलिए मैंने वो ख़त कासिद को दे दिया। इस पर औके खातून कहती है अगर तुम मुझसे झूठ बोलोगी तो मैं तुम्हारा बुरा हाल कर दूंगी, समझ गई तुम? इस पर ज़रिन कहती है मैं कसम खाती हूँ कि मैं सच कह रही हूँ, मुझे नहीं मालूम कि उस ख़त में क्या लिखा हुआ था। इस पर औके खातून कहती है जैसा कि उसने ये तुमसे भी छुपा रखा है तो कौन जानता है कि वो आखिर क्या कर रही है, किसी को भी इस बारे में इल्म नहीं है। क्या हो सकता है उस ख़त में? उसने अल्प अरसलान से जान छुड़ाने के लिए कोई आखिरी इक़दाम किया होगा, तुम्हें क्या लगता है? हाँ। इस पर ज़रिन कहती है मैं नहीं जानती, मुझे नहीं मालूम। दूसरी जानिब हम देखते हैं कि अल्प अरसलान घोड़ों को तलाश करते हुए उनके निशानात के पीछे जा रहे होते हैं और कहते हैं 2 घोड़ों के अलावा किसी पर भी बोझ नहीं है। ये इनके घोड़ों की नातों के निशानों के दरमियान फासले से वाज़ेह है।
کہ یہاں پر کوئی اور گھوڑے بھی تھے اور انہوں نے گھوڑوں کو اس طرف سے بھگایا ہے۔ یہ کہہ کر الپ ارسلان ان نشانات کا تعاقب کرنے لگتے ہیں تاکہ گھوڑوں کو تلاش کیا جا سکے، لیکن کچھ آگے جا کر نشانات مٹ جاتے ہیں اور الپ ارسلان کہتے ہیں لیکن انہوں نے اس سے آگے کے نشانات کو مٹا دیا۔ اس پر سپاہی کہتا ہے وہ کہیں اڑ نہیں سکتے جناب، اگر وہ اس سڑک سے نہیں گئے تو انہوں نے دوسرا راستہ اختیار کیا ہوگا، کیا ہم پھیل کر تلاش کریں؟ ہاں۔ اس پر الپ ارسلان کہتے ہیں کارا بے بھی ان کے ساتھ ہی ہے اور وہ یہیں پر کہیں ہوگا۔ اسی کے ساتھ الپ ارسلان کارا بائی کو پکارنے کے لیے سیٹیاں بجانے لگتے ہیں اور کہتے ہیں چلو کارا بائی مجھے راستہ دکھاؤ، لیکن کارا بائی کہیں سے بھی سامنے نہیں آتا۔ اسی کے ساتھ دوسری جانب سے ینال بے اور ارسلان یوسف آمنے سامنے ہوتے ہیں۔ ینال بے کو آتا دیکھ کر ارسلان یوسف وہیں رک جاتے ہیں اور کہتے ہیں آپ کیا کر رہے ہیں ینال بے؟ اس پر ینال بے اپنے گھوڑے سے نیچے اتر آتا ہے اور ارسلان یوسف کی جانب آتا ہے، جس پر کہتا ہے یہ تم مجھ سے پوچھ رہے ہو؟ اور یہ کہہ کر ینال بے تلوار ارسلان یوسف کی گردن پر رکھتے ہوئے کہتا ہے میں تمہاری غداری کو بے نقاب کروں گا، میں تمہارا راز افشاں کروں گا۔ اس پر ارسلان یوسف کہتا ہے اپنی زبان کو سنبھالو، تم الپ ارسلان کے سسر پر الزام لگا رہے ہو ہاں؟ اس پر ینال بے کہتا ہے جس لمحے ہم نے تمہیں آزاد کیا اسی لمحے ہمارے دشمن سے تم ملنے چلے گئے ہاں؟ اب سلطان تغرل بھی میرے راستے میں کھڑے ہوئے تو میں کسی کو بھی نہیں روکنے دوں گا، مجھے تمہارا سر اڑانے کے لیے کوئی بھی نہیں روک سکتا ارسلان یوسف، سمجھ گئے تم؟ یہ کہتے ہوئے ینال بے ارسلان یوسف کی تلوار میان سے باہر نکال پھینکتا ہے اور پھر کہتا ہے الپ ارسلان سمجھ جائے گا کہ اس نے کس پر بھروسہ کیا تھا جب میں تمہاری غداری کو بے نقاب کروں گا۔ اس پر ارسلان یوسف کہتا ہے آپ غلط کر رہے ہیں ینال بے، غلط کر رہے ہیں آپ۔ اسی کے ساتھ ینال بے ارسلان یوسف کے ہاتھوں پر رسیاں باندھ کر اسے واسپور آکان کی جانب لے جانے لگتا ہے، لیکن جاتے جاتے ارسلان یوسف ینال بے سے بار بار کہتا ہے آپ غلط کر رہے ہیں، آپ دیکھیں گے کہ یہ سب غلط ہے۔ اس پر ینال بے کہتا ہے آپ بھی دیکھیں گے ارسلان یوسف کہ کیا غلط ہے اور کیا صحیح ہے۔ اسی کے ساتھ وہ لوگ وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ الیگزینڈر الپ ارسلان کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہتا ہے مجھے یقین ہے الپ ارسلان ابھی بھی اپنی شادی کے تحائف کی تلاش میں ہی ہوگا اور وہ ان گھوڑوں کو تلاش کر رہا ہوگا، لیکن وہ انہیں تلاش نہیں کر پائے گا۔ ہم انہیں یہیں رکھیں گے جب تک کہ وہ امید نہ چھوڑ دے، پھر ہم انہیں قسطنطنیہ لے جائیں گے، سمجھ گئے ماتھیوس؟ دوسری جانب الپ ارسلان کارا بے کے ذریعے اپنے گھوڑوں کو تلاش کرنے کے لیے جدوجہد کر رہے ہوتے ہیں اور جنگل میں سیٹیاں بجاتے ہوئے ادھر ادھر جانے لگتے ہیں، لیکن کارا بے کا کہیں اتا پتہ نہیں لگتا اور نہ ہی باقی کے تمام گھوڑوں کا۔ لیکن کارا بے یکدم سے غار سے نکل کر الپ ارسلان کی سیٹی کے ذریعے ادھر ادھر بھاگنے لگتا ہے۔ یہ دیکھ کر الیگزینڈر کہتا ہے جلدی کرو، اسے بھاگنے مت دینا، لیکن کارا بے غار سے باہر نکل کر الپ ارسلان بے کی جانب جانے لگتا ہے اور الیگزینڈر بھی اس گھوڑے کے پیچھے غار سے باہر آ جاتا ہے۔ اسی دوران الیگزینڈر کو الپ ارسلان کی سیٹیوں کی آواز سنائی دیتی ہے اور وہ کہتا ہے یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے آخر؟ اتنے میں ماتھیوس بھی گھوڑے پر سوار ہو کر گھوڑے کی تلاش میں نکل پڑتا ہے۔ دوسری طرف واسپور آکان کے قلعے پر صفریہ خاتون اکیلی ہی کھڑی ہوتی ہے۔ اتنے میں زرین وہاں آتی ہے اور پوچھتی ہے کہ کیا تم مجھ سے اب بھی ناراض ہو؟ لیکن صفریہ خاتون کوئی جواب نہیں دیتی تو زرین کہتی ہے جو خط آپ نے بخارا بھیجنے کا کہا تھا وہ میں نے بھیج دیا ہے۔ اس سے پہلے کہ زرین مزید کچھ کہتی صفریہ خاتون اس سے کہتی ہے مجھے اکیلا چھوڑ دو زرین، میں اکیلا رہنا چاہتی ہوں۔ اسی کے ساتھ زرین وہاں سے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف ایک بار پھر سے جنگل کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر الپ ارسلان سیٹیاں بجا کر کارا بے کو اپنی جانب بلانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، لیکن کارا بے آتا نہیں ہے تو آور کہتا ہے جناب کارا بے آپ کو نہیں سن سکتا، وہ بہت دور ہے، ورنہ وہ اب تک یہاں آ چکا ہوتا۔ یہ سن کر الپ ارسلان واپس پلٹنے لگتے ہیں، لیکن اسی دوران کارا بے کے ٹاپوں کی آواز سنائی دیتی ہے اور وہ دوڑتا ہوا الپ ارسلان بے کی جانب آنے لگتا ہے، جس پر الپ ارسلان اسے دیکھ کر کہتے ہیں ہائے ماشاءاللہ، اور کارا بے دوڑتا ہوا الپ ارسلان کی جانب آ رہا ہوتا ہے۔ یہ دیکھ کر تمام سپاہی اور الپ ارسلان کافی زیادہ خوشی کا اظہار کرتے ہیں اور کچھ ہی دیر کے بعد کارا بے الپ ارسلان کے پاس آتا ہے
اور الپرسلان اس سے کہتے ہیں میں تمہارا مخروص ہوں کہ تم نے مجھے راستہ دکھایا، خوش آمدید کارا بے۔ اسی کے ساتھ الپرسلان کہتے ہیں چلو اب ہمیں معلوم ہے کہ ہمیں کون سا راستہ اختیار کرنا ہے۔ کارا بے کے نشانات کا استعمال کرتے ہوئے دوسرے گھوڑوں کو بھی تلاش کریں گے، ہو سکتا ہے وہ اسی کے لیے یہاں پر آ رہے ہوں، لیکن ہوشیار رہو، چلو چلیں۔ اور اسی کے ساتھ الپرسلان کارا بے کو لے کے باقی کے گھوڑوں کو تلاش کرنے کے لیے چل دیتے ہیں، اور یہیں پر اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور سے پریس کریں۔ تھینکس فار واچنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ اس۔